أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين، لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى، قال ابن أبي حاتم حدثنا أبي قال حدثنا سلمة بن داود الأرضي قال حدثنا أبو المليح عن ميمون بن مهران قال كنت جالسا عند عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى فقرأ ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، فلبث هنية ثم قال يا ميمون ما أرى المقابر إلا زيارة، وما للزائر بد من أن يرجع إلى منزله. المفسر رحمة الله عليه سورة التكاثر پر ارشاد فرما رہے ہیں، فرماتی ہیں کہ ابن ابی حاتم نے اس روایت میں یہ قصہ نقل کیا ہے میمون ابن مہران سے، وہ فرماتی ہیں کہ میں حضرت عمر ابن عبدالعزیز کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا کہ آپ نے یہ سورة مبارک تلاوت فرمائی، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اور اس کے بعد فلبث ہنیہ، پھر کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے. ثم قال، اس کے بعد انہوں نے فرمایا کہ میمون میں یہ دیکھتا ہوں کہ قدرت نے جو فرمایا یہاں ارشاد کے حتی زرتم المقابر، تو اب جو ظاہر ہوتا ہے وہ لازم ہے اس بات پہ کہ اپنی منزل کو واپس لوٹتا ہے. تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے فرمان کا مقصد یہ تھا کہ چونکہ یہاں لفظ آیا ہے زرتم المقابر، تو گویا کہ ہم قبروں میں جب جائیں گے تو ایک قسم کی قبروں کی ہم زیارت کے لیے جا رہے، تو جیسے کوئی ظاہر کسی کو ملنے کے لیے جاتا ہے تو لازمًا پھر وہ اپنے گھر واپس آتا ہے، تو اب قبر میں جانے والا جو ہے وہ بھی لازم ہے کہ اپنے اصلی گھر کی طرف لوٹے گا، یعنی اس کو دوبارہ اٹھنا ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رحمت سے اس کے لیے جنت لکھی ہے تو وہ جنت میں لوٹے گا، اور اگر اس کا مقام جہنم ہے تو وہ جہنم کو لوٹے گا. انہوں نے فرمایا کہ اس لفظ سے یہ ہمیں اشارہ ملتا ہے کہ لفظ آیا ہے حتی زرتم المقابر، تو بعض علماء نے تو فرما دیا کہ زرتم المقابر جو ہے اس کا معنی یہ ہے کہ جب تمہیں موت آئے گی، اور بعض نے فرمایا کہ زرتم المقابر کا معنی یہی ہے کہ موت آنے کے بعد جب تم دفن ہو جاؤ گے قبروں میں، اس وقت تک تمہیں اپنے تکاثر اور تفاخر اور حب مال اور حب جاہ نے ایسا مشغول رکھا کہ حتیٰ کہ تم قبروں میں پہنچ گئے، اب اس کے بعد عمل کا کوئی فائدہ ہی نہیں. لیکن عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے ایک لطیف بات سے اشارہ حاصل کیا، انہوں نے فرمایا کہ لفظ چونکہ ہے زرتم حتی زرتم المقابر، تو لفظ ہے زائر کا، تو زائر کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جب زائر کسی کی زیارت کے لیے جائے تو قاعدہ ہے کہ لابد ان یرجع الی منزلہ، لازم ہے کہ وہ لوٹے اپنے منزل کی طرف. تو اب ہر آدمی منزل کیا ہے، اما الجنت و اما النار، یا جنت ہوگی یا نار ہوگی، تو لہذا اس سے یہ ثابت ہوا کہ قبر کے بعد باس بادل موت بھی ہوگی اور اس کے بعد پھر جنت اور نار ہوگی، فریق فی الجنت و فریق فی السعیر. تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے میمون ابن مہران کو یہ ایک لطیف نقطے کی طرف اشارہ فرمایا. قال ابو محمد یعنی ان یرجع الى منزله ای الى جنہ او الى نار، کہ اپنے منزل کی طرف لوٹنے کا کیا معنی ہے، کیونکہ اصل میں اصلی جو ٹھکانہ ہے نا جی انسان کا، وہ جسے آپ کہہ سکتے ہیں حقیقی ٹھکانہ، اصلی ٹھکانہ، وہ تو جنت ہے یا دوزخ ہے. دنیا جو ہے یہ تو محض ایک دارالعمل ہے، دارالامتحان ہے، دارالابتلاء ہے. اصل جو ہے انسان کا مقام اور مرکز اور مستقر وہ جنت ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جہاں مومنین کی صفتیں بیان فرمائی ہیں وہاں ارشاد فرمایا اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس، فرمایا کہ یہ مومن بندے میرے جو ہیں یہ ہیں جنت کے صحیح وارث. تو اب وارث کا معنی کیا ہوتا ہے کہ یعنی باپ کی جائیداد کے جیسے بیٹے وارث ہوتے ہیں، تو اس لیے علماء نے استدلال فرمایا کہ آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا ہونے کے بعد سب سے پہلے
حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا علیہ السلام کو جنت میں ٹھہرایا، اللہ نے حکم دیا کہ انت و زوجک، آپ اور آپ کی بیوی، اس کو انت و زوجک الجنہ، تم اور تمہاری بیوی جو ہے وہ جنت میں ٹھہرے. تو اس لیے اب ہر اولاد جو ہے صحیح معنی میں آدم علیہ السلام کی اولاد تو وہ اپنے باپ کی اس میراث کی وارث بنے گی اللہ کی رحمت سے اور جنت میں جائے گی، اور جو نافرمان ہوں گے وہ محروم ہو جائیں گے اس جائیداد سے اور وہ جہنم میں جائے. تو اسی لیے اچھا اسی طرح ایک حدیث مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ نے جتنی مخلوق پیدا کی ہے تو اس کے لیے دو منزل ہیں، منزلتان، منزلتن فی الجنہ و منزلتن فی النار. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے اگر اس نے ایمان اور اعمال صالحہ اختیار کیے تو جنت میں آ گیا، اور اگر اس نے کفر کیا اور اعمال سیئہ کیا تو جہنم میں چلا گیا. تو اب جب مومن جنت میں جائے گا تو وہ جو آدمی جہنم میں چلا گیا اس کی جگہ بھی تو جنت میں خالی رہ گئی، تو اس کا وارث بھی مومن بن گیا. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ صحیح معنوں میں مومن جو ہیں وہی ہیں وارث جنت کے، جو لوگ ایمان اور اعمال صالحہ پر یقین رکھتے ہیں اور اس کے بعد اعمال صالحہ سر انجام دیتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کا مستقر اصلی جو ہے وہ جنت کو بنایا ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ ہیں ہی دو گروہ، فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر. باقی یہ دنیا کی جو ہماری رہائش ہے یہ تو عارضی رہائش ہے، یہ تو ایسے ہے کہ جیسے انسان کسی مسافر نے سفر کرنا ہو اور وہ ایئرپورٹ پہ بیٹھ جاتا ہے، یا کسی ریلوے اسٹیشن کے مسافر خانے میں بیٹھ جاتا ہے، یا کسی ویٹنگ روم میں بیٹھ جاتا ہے اور وہاں آرام کر لیتا ہے، اور جب اس کی ٹرین آتی ہے یا جہاز آتا ہے تو وہ اپنے سفر کو چلا جاتا ہے. یہ دنیا تو محض ایک عارضی ہمارا مستقر ہے، یہ دار العمل ہے، دار الامتحان ہے، اور دار التکلیف ہے، دار الابتلاء ہے، اصل جو ہے وہ دار الجزا ہے کہ جہاں جا کے فیصلہ ہوگا کہ کون اصحاب الیمین میں ہے اور کون اصحاب الشمال میں ہے، اور پھر وہاں جا کے تولے ہوں گی. فمن ثقلت موازینہ فہو فی عیشت راضیہ، ومن خفت موازینہ فامہ ہاویہ، وما ادراک ما ہی نار حامیہ. اس پر مفسر رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے جو فرمایا کہ لا بد من زائر ان یرجع الی منزلہ کا کیا معنی، یعنی الی منزلہ الاصلی، الی جنہ او نار، یا جنت یا دوزخ. اور وہاں کا ذکر ان بعض الاعراب سمع رجل یتلو هذه الايه حتى زرتم المقابر قال بعض اليوم ورب الكعبه اي ان الزائر سيرحل من مقامه ذلك الى غيره. اور مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسی طرح ایک اعرابی یعنی ایک بدو جنگل کے رہنے والا، شہروں سے دور رہنے والے جو ہیں ان کو اعراب کہا جاتا ہے، اس نے سنا کہ ایک آدمی یتلو هذه الآیہ، ایک آدمی قرآن پاک کی یہ آیت پڑھ رہا ہے، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. وہ کہنے لگا او ماشاء اللہ، قرآن کی اس آیت کو سن کے کہنے لگا کہ ہاں پھر بھئی قبروں سے اٹھنا ضرور ہے، پھر تو قبروں کے اٹھنے سے جو ہے نا انکار کا سوال نہیں، بس اليوم لازم اٹھے گا. کیوں کہ ظاہر جو ہوتا ہے لازمی بات ہے کہ مہمان جو ہے ملنے والا سیر حل و غدن اس نے چلا جانا ہوتا ہے، ایک دن آئے گا، دو دن آئے گا، مہینہ ٹھہرے گا، اس کے بعد لوٹ جائے گا اپنی منزل کی طرف. تو کہنے لگا رب الکعبہ، مجھے رب کعبہ کی قسم ہے کہ ہم سب نے قبروں سے اٹھنا ہے اور پھر اپنے اپنے مقام کی طرف لوٹنا ہے. وقوله تبارك وتعالى كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. قال الحسن البصري رحمه الله تعالى هذا وعيد بعد وعيد. اللہ نے فرمایا کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، یہ زجر اور توبیخ کے لیے ہے کہ تم جو دنیا میں مشغول ہو کہ بالکل قبر آخرت کو بھول چکے ہو، ایسا ہرگز نہیں جیسا تم نے سوچ رکھا ہے کہ بس یہی دنیا ہے، کھائیں پیئیں گے مر جائیں گے بات ختم ہو جائے گی. اللہ نے فرمایا ہرگز ایسا نہیں. سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، البتہ قریب ہے کہ تم جان لو گے. پھر تاکید کے لیے فرمایا گیا کہ قریب ہے کہ تم جان لو گے، یعنی آج اگر تم انکار کرتے ہو مرنے کے بعد اٹھنے کا اور کہتے ہو کہ انہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین، کہ بھئی بل کیا ہے، بس یہی دنیا کی حیات ہے، کوئی مر رہا ہے کوئی پیدا ہو رہا ہے، کوئی مر رہا ہے کوئی پیدا ہو رہا ہے،
اسی طرح ہم بھی مر جائیں گے، بات ختم ہو گئی، لیکن دوبارہ ہم اپنے قبروں سے نہیں اٹھیں گے. اللہ نے فرمایا ہرگز ایسا نہیں ہے، تم جان لو گے. اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ وعید کے بعد وعید ہے، جان لو گے کا کیا معنی ہے؟ کہ جب آخرت آ جائے گی پھر تمہیں جب جزا ملے گی تو جہنم ہی ملے گی، کیونکہ جو منکرین قیامت ہیں ان کے لیے تو جزا جہنم ہے. اس لیے فرمایا کہ دو دفعہ اللہ نے فرمایا وعید بعد وعید، کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون. اس کے بعد فرماتے وقال الضحاک رحمہ اللہ تعالی کلا سوف تعلمون یعنی ایوہ الکفار، ثم کلا سوف تعلمون یعنی ایوہ المؤمنون. حضرت ضحاک فرماتی ہیں کہ یہاں دو دفعہ آگیا نا، کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، تو انہیں فرمایا کہ ایک آیت کا مخاطب جو ہے وہ کافر ہیں، کہ ہرگز ایسا نہیں جو تم سوچتے ہو، تم جان لو گے دیکھ لو. اور دوسری آیت کا مخاطب جو ہے وہ مومنین ہیں، کہ تم بھی جان لو گے. یہ نہیں کہ ایسے تم ہمیشہ دکھوں میں تکلیفوں میں رہو گے، نہیں، بلکہ مرنے کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ایمان والے بندوں کو بدلے عطا فرمائے. تو انہوں نے فرمایا کہ یہ تکرار نہیں ہے، بلکہ ایک آیت میں خطاب جو ہے وہ کفار کو ہے اور دوسری آیت میں خطاب جو ہے وہ مومنین کے لیے ہے. یہ حضرت ضحاک کی تفسیر پر. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى كَلَّا لَوْ تَعْلَمُونَ عِلْمَ الْيَقِينَ اَيْ لَوْ عَلِمْتُمْ حَقَّ الْعِلْمِ لَمَا عَلَحَاكُمُ التَّقَاسُرُ وَانْ طَلَبِ الدَّارِ الْآخِرَةِ حَتَّى صُرْتُمْ إِلَى الْمَقَابِرِ. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اگر تم کَلَّا لَوْ تَعْلَمُونَ یعنی پکی بات ہے، اگر تم جان لیتے، صحیح جان لینا یعنی اگر تم یقین رکھتے اور تم اس مقعے پہنچ جاتے کہ ہم نے مرنے کے بعد اٹھنا ہے، تو تم کبھی دنیا کے اندر لہو میں مبتلا نہ ہوتے، کبھی تم دنیا میں ایسے مشغول نہ ہو جاتے کہ مرنے تک خدا یاد ہی نہ آئے، مرنے تک آخرت کے لیے آدمی کچھ بھی نہ کرے. ثم قال تبارک و تعالی لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ھذا تفسیر الوعید المتقدم. جیسے پہلے اللہ نے وعید فرمائی تھی، اس میں یہ پھر وعید آ گئی کہ نہیں تم دیکھو گے جہنم کو، اور پھر تم دیکھو گے ایسا دیکھنا کہ تمہیں عین الیقین کا مرتبہ حاصل ہوگا، یعنی اپنے آنکھوں سے اور مشاہدے سے دیکھ لو گے. تو پہلے بھی تاکید تھی، وعید تھی، اب اس سے اور زیادہ وعید آ گئی کہ ثم لترون الجحیم تم دیکھو گے جہنم، ثم لترونها عین الیقین پھر دیکھو گے تم دیکھنا ایسا جو بالکل آنکھوں سے دیکھنے والا، یعنی ایک تو ہے دور سے دیکھنا، ایک ہے پھر جہنم میں ڈال دیا جانا، تو پھر تو عین الیقین پہنچ گیا. وَهُوَ قَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ ثُمَّ كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ تَوَعَّدَهُمْ بِهَذَا الْحَالِ وَهُوَ رُؤِيَةُ أَهْلِ النَّارِ إِذَا إِذَا زَفَرَ زَفَرَةً وَاحِدَةً خَرَّ كُلَّ مَلَكٍ مُقَرَّبٍ وَنَبِيٍّ مُرْسَلٍ عَلَى رُكْبَتَيْهِ مِنَ الْمَهَابَةِ وَالْأَزْمَةِ ومعاينة الأحبار على ما جاء أبي الأذر المروي في ذلك. ابو فسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں اللہ تبارک و تعالی نے ڈرایا ایسے حالات سے کہ جب وہ جہنم کو دیکھیں گے کافر تو ان کا کیا حال ہوگا، اور فرمایا جہنم ایک ایسی بلا ہے، اذا زفرت زفرتا واحدۃ جب وہ ایک دفعہ کے لیے بھڑک مارے گی تو ہر اللہ کا پیغمبر اور اللہ کے فرشتے جو ہیں وہ بھی گھٹنوں کے بل گر جائیں گے، اس کی محبت سے اور عظمت سے اس کے حول سے گر جائیں گے. جیسے مفسر فرماتا ہے رحمہ اللہ تعالیٰ کے اثر کے اندر ایسی بات موجود ہے. وَقَوْلُهُ تَبَارَكُ وَتَعَالَى ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. لیکن یاد رکھو ایسی روایات کو پھر جمع کیا جاتا ہے، کیونکہ جو اللہ کے بندے ہیں ان کو اس دن پریشانی نہیں ہوگی. جیسے قرآن پاک میں آتا ہے کہ لَا يَحْزُنُهُمُ الْفَزَعُ الْأَكْبَرُ، کہ ان کو اس دن کی پریشانی جو ہے وہ ان کو غم میں نہیں ڈالے گی. اور یہاں آتا ہے کہ جب جہنم ایک ایسا سانس نکالے گی کہ اللہ کا کوئی نبی اور کوئی ملک مقرب نہیں ہوگا کہ مگر وہ اس کے خوف اور ڈر سے اپنے گھٹنوں کے بل ہو جائیں گے. تو یہ احوال ہیں، کیونکہ جتنا اللہ کے بندے الشان والے ہوتے ہیں اتنا ان کا ڈر بھی زیادہ ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ امن میں ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے معمون ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جہنم کی گرمی کا، جہنم کا کوئی دور کا کنارہ جو ہے وہ بھی نہیں محسوس ہوگا. لیکن جہنم کی دہشت کا یہ عالم ہوگا، خوف کا یہ عالم ہوگا کہ وہ اللہ کے بندے بھی ایک دفعہ گھبرا جائے.
تو یہ مختلف احوال قیامت ہوتے ہیں، ایک کا وقت یہ ہوتا ہے اور ایک وقت یہ ہوتا ہے. اور اس کے بعد فرماتی ہے قوله تبارک و تعالی ثم لتسألن یومئذ عن النعیم اے ثم لتسألن یومئذ عن شکر ما انعم اللہ به علیکم من الصحة والامن والرزق وغیر ذلك ما اذا قابلتم به نعمه من شکره وعبادته. اور پھر تم سے سوال کیا جائے گا اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کے بارے میں، کہ اللہ نے جو تم کو صحت کی نعمت عطا فرمائی، تم کو امن کی نعمت عطا فرمائی، تم کو رزق کی نعمت عطا فرمائی، تو تم نے اس نعمتوں کے بدلے میں اللہ کا کیا شکر ادا کیا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالی پھر سوال فرمائیں گے، باقاعدہ سوال ہوگا کہ میرے بندے میں نے جو تمہیں صحت دی تھی، طاقت دی تھی، تم نے کہاں خرچ کی؟ میں نے جو تمہیں امن، سکون، راحت، اطمینان عطا فرمایا تھا، اس کا تم نے کیا بدلہ دیا ہے؟ میں نے جو تمہیں رزق دیا تھا، اس کا بدلہ تم نے کیا عطا کیا ہے؟ کتنی تم نے اللہ کی عبادت کی؟ آج دیکھ لو اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، کتنے ایسے ملک ہیں کہ جہاں نہ دن کو امن ہے نہ رات کو امن ہے، نہ جان محفوظ ہے نہ مال محفوظ ہے، نہ آبرو محفوظ ہے نہ عزت محفوظ ہے. یعنی آدمی بچہ گھر سے سکول کے نکلتا ہے تو والدین کا دل جو ہے لٹکا ہوتا ہے کہ اب خدا جانے واپس بھی آئے گا کہ نہیں آئے گا. آدمی دفتر کے لیے نکلتا ہے تو اس سے فوراً جا کے بیچارہ فون کرتے ہیں ہاں میں دفتر تو پہنچ گیا ہوں، پھر فون کرے گا اچھا میں اب دفتر سے نکل رہا ہوں، پھر گھر پہنچے گا تو دفتر والوں کو بتایا کہ ہاں میں گھر پہنچ گیا. یعنی اس قسم کے اضطرابات میں اور آپ کتنے امن سے رہتے ہیں، کتنے سکون سے رہتے ہیں کہ آپ کا جان مال آبرو عزت محفوظ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے، لیکن ہم اس کا کیا بدلہ ادا کر رہے ہیں؟ کتنی اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر رہے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا آپ اندازہ فرمائیں، آپ حالات دیکھیں، اخبارات پڑھ کے دیکھیں، اخبارات سن کے دیکھیں، ایسے ایسے ممالک میں یہ عالم ہو گیا ہے کہ لاکھوں آدمی، یعنی کہ ایک دو ہزار دو ہزار نہیں، لاکھوں کی تعداد میں آدمی ایک نوالا روٹی کے لیے بھوکے مر رہے ہیں. یعنی ان کو ایک نوالا روٹی کا جو ہے وہ بھی منہ میں ڈالنے کے لیے نہیں، پینے کے لیے پانی کا ایک گلاس نہیں ہے، ایک گھونٹ نہیں ہے، اپنے گھروں میں بیٹھے بیٹھے بھوک اور پیاسے مر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی رحمت، کتنے لوگ ہیں جو سیلابی عذاب، طوفان، بارشوں کے عذاب، دریاؤں کے سیلاب، کہ بستی او ہزاروں انسانوں کی بستیاں اور گھر اور مال اور مویشی اور گندم اور ارزاق، آیا سیلاب اور سب کچھ بہا کے لے گیا. کوئی گاڑیوں کی لائن پہ بیٹھے ہیں، کوئی سکولوں کی چھتوں پہ بیٹھے ہیں، کوئی اسپتالوں کی چھتوں پہ بیٹھے ہیں، اور وہاں تک کھانا پہنچانے کا دریا کوئی نہیں، کوئی ہیلی کاپٹر پہ آیا پھینکا تو نیچے سے ایک پیکٹ مل گیا تو مل گیا، نہ بھی تھا سب. اس کے باوجود آپ اندازہ فرمائیں کہ ہم کتنی اللہ کی نعمتوں سے یہاں متمتع ہو رہے ہیں. اس بلد الامین میں ہم پر اللہ کے کتنے انعام و اکرام ہیں، کتنی اللہ کی نعم ہیں کہ کئی قسم کے متعدد قسم کے کھانے ہمارے سامنے ہیں، متعدد قسم کے پھل اور فروٹ ہمارے سامنے ہیں، اور ماشاءاللہ ہر گھر، غریب سے غریب آدمی کے گھر میں فریج کا ٹھنڈا پانی ہے، غریب سے غریب آدمی کے گھر میں کولر اور اے سی لگا ہوا ہے، غریب سے غریب آدمی جو ہے ماشاءاللہ ولیتی کپڑا پہنتا ہے، لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ادا نہ کرے. نہ نماز ہو، نہ روزہ ہو، نہ اللہ کے کعبے کا خیال ہو، نہ حرمین الشریفین کی عظمتوں کا خیال ہو، ہر وقت بس ایک فریب ہے، فراڈ ہے، دھوکہ ہے، جھوٹ ہے، لوٹ ہے، اور ایک دوسرے کے خلاف غیبت ہے، گلہ ہے، شکوہ ہے، فتن میں مبتلا ہے. اسی لیے پھر عذاب آتے ہیں، اور جب عذاب آتے ہیں ان میں جو اچھے آدمی ہوتے ہیں وہ بھی پس جاتے ہیں. یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ جب گندم کو پسا جاتا ہے نا، کوئی گھن بھی اندر آ جائے تو وہ بھی ساتھ پس جاتا ہے. گندم کے اندر اگر کوئی پتھر کا کنکر بھی آ جائے وہ بھی ساتھ پس جاتا ہے. پھر یہ نہیں دیکھتی چکی کہ گندم سے اندر آیا ہے کیا، پر جو اندر آ گیا وہ تو پس گیا. اس لیے پھر ان کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہماری بدکاریوں کی وجہ سے، ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے، ہمارے سیئات اور گناہوں کی وجہ سے پھر اللہ کی پکڑ جب آتی ہے تو جو بیچارے صالحین ہوتے ہیں وہ بھی ساتھ، ان کی بھی پریشانیاں ساتھ آ جاتی. اس لیے ہر آدمی کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرے. ذرا آپ آنکھیں بند کر دیں، نظر تو ڈالیں نا اپنے ارد گرد مسلمان ملکوں میں کیا عالم ہے.
ذرا آنکھیں بند کر کے غور تو کریں کہ ان پہ کیا بیت رہی ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے, اگلے دن ہی میں پڑھ رہا تھا کہ 5000 مسلمانوں کا بچے, یعنی یہ نہیں کہ جو بچوں کو ان بدبختوں نے زہر ملا پانی پلا کے مار دیا کہ ہماری گولی ضائع نہ ہو جائے, ہم ان پر گولی کیوں خراب کریں. اور آپ حیران ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے کہ راجستھان کے علاقوں میں بھوک کی بنا پر ہزاروں مسلمان ہندو بن رہے ہیں. اب تو یہاں مست بیٹھے ہوئے ہیں نا جی, مزے سے کھا رہے ہیں اور پی رہے ہیں, اور صبح سے شام تک غفلت ہے, فلم ہے, گالیاں ہیں, اور ایک دوسرے سے مذاق ہے, ایک دوسرے سے لہو ہے اور لعب ہے, پرواز. ذرا ٹھنڈے دل سے غور تو کریں کہ ان پہ کیا بیتتی ہوگی کہ اگر وہ میرا بچہ ہوتا یا تیرا بچہ ہوتا پھر تمہیں تکلیف ہوتی, وہ کسی اور کا بچہ ہے اس لیے ہمیں درد نہیں آیا. جب وہ مسلمان کا بیٹا ہے تو ہمارا بیٹا, مسلمان کا بھائی ہے تو ہمارا بھائی. سینکڑوں عورتوں کو اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. میں کل ہی پڑھ رہا تھا ایک بچی کا بیان تھا, اللہ پاک رحمت کرے, وہ بیچاری کسی طرح جان بچا کے نکل آئی. تو اس نے بتایا کہ میرے سامنے, یعنی میں اس جگہ موجود تھی کہ عورتوں کو باقاعدہ لائن میں کھڑا کر کے جو ان میں جوان ہوتی تھی ان کے ماں باپ کے سامنے ان کی عصمت دری ہوتی, اور عصمت دری کے بعد ان کے پستان کاٹ دیے جاتے تھے. جب عورتیں تڑپتی تھی تو وہ ہنستے تھے, مزہ لیتے تھے کہ دیکھو کیسے تڑپ رہی. اور مسلمان, اس نے کہا اللہ کی شان تھی کہ میں ساتھ کے گھر ہے, ہمسائے کا اس گھر میں تھی, تو انہوں نے مجھے پناہ دی اور نکالا, اور پھر میں نکلتے نکلتے دوسرے ملک میں پہنچی. وہ بیچاری نے پھر اخبار میں ڈائری یہ بوسنیا اور ہرسک میں جو ہو رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت فرمائے. اور ایسے حالات پیدا کر دیے گئے مسلمانوں کو, پھر مسلمانوں سے کہیں لڑا دیا گیا, کہیں جناب بھوک ہے, کہیں جفاف ہے, کہیں سیلاب ہے, کہیں طوفان ہے, کہیں بارشوں کا اوپر سے بھی اللہ کا قہر برس رہا ہے اور نیچے سے بھی اللہ کا قہر برس رہا ہے. لیکن اس کے باوجود اللہ معاف فرمائے کہ لوگوں کو اللہ کی طرف رجوع نہیں, رجوع اللہ پیدا ہی نہیں ہوا. یہ نہیں ہوا کہ ہم توبہ کریں, اللہ کے دروازے پہ گڑ گڑا کے روئیں, اللہ کے دروازے پہ لوٹ جائیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم تضرر کریں, التجا کریں, معافی مانگیں. زیادہ سے زیادہ کوئی آدمی مکان پہ چڑھ گیا اور اذان شروع کر دی, ہمارا یہ ایک نیا رواج آ گیا. او خدا کے بندے, جب تم تندرست تھے, امن تھا, اس وقت تمہیں اذان یاد نہیں تھی, اب کتنی اذانیں دو گے تو کیا ہوگا. اور تم اذان کان سے سنتے تھے اور جماعت میں حاضر نہیں ہوئے, تمہارے کانوں میں اذان آتی رہی اور تم نے مساجد میں حاضری نہیں دی جماعت کے اندر. تم 5 وقت اللہ کے منادی کی ندا سنتے رہے اور تمہارے ضمیر پہ معمولی سا بھی کوئی خیال نہیں آیا کہ میں خدا کے گھر میں جا کے حاضر ہو جاؤں. اور جب اللہ نے اپنے عذاب ڈال دیے, اپنے عذاب میں پکڑ لیا, تو پھر ایسی باتیں کرنے سے کیا ہو. یعنی جس لوگ جس میں جس ملک میں برملا آدمی اللہ کے قرآن کا انکار کر دے, مسلمان کہلانے والے اللہ کے قانون کا انکار کر دے, عذاب نہیں آئے گا تو کیا ہو. یعنی ایک تو ہے نا جی کہ چلو ہم غافل ہیں, ہم گناہگار ہیں, ہم سست ہیں, کہ ہماری غلطی ہے کہ ہم ایک اسلام کے صحیح دین کی تنفیذ جو ہے اپنے ملکوں میں نہیں کر سکے. ایک ہے ہم کہیں کہ نہیں, اللہ کا قانون جو ہے یہ قانون چل ہی نہیں سکتا, غلط ہے اور ظلم ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ نہیں آئے گی, عذاب نہیں آئے گا تو کیا ہوگا. اس لیے دعا کریں اللہ پاک سب کو اپنے دروازے پہ لوٹنے کی توفیق دے, اور جو ایسی باتیں کرتی ہیں اللہ ان کو ہدایت, سب کے لیے ہدایت کی دعا مانگیں, کسی کے لیے بربادی کی دعا نہ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہدایت اور عافیت کی دعا مانگے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر آپ کو اس بلد الامین میں الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ امن کی نعمتوں سے نوازا ہے, تو اللہ کا شکر ادا کریں, اللہ کے دروازے پہ گر جائیں, اللہ کے آگے تضرر کریں, عاجزی کریں, گڑ گڑائیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی فرما برداری کریں, اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کریں, تاکہ اللہ کی نعمتیں جو ہیں وہ ہم پہ
ہمیشہ کے لیے قائم اور دائم ہو جائے. جیسے کہ ایک کتب متقدمہ میں ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک آدمی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کیا کہ اللہ کے نبی، اللہ کے آپ پیغمبر ہیں، میرے پاس اللہ نے اتنی نعمتیں دے دی ہیں، اتنی دولت دے دی ہے، اتنا رزق عطا فرما دیا ہے کہ میں اب صحیح معنوں میں اپنے رزق کو سنبھال بھی نہیں سکتا، میں اب ان کی حفاظت کرنے سے بھی لاچار ہو گیا ہوں، لہذا میری درخواست اللہ کے آگے پہنچائیں کہ میرا اللہ اب میں مطمئن ہوں، بہت ہو گیا ہے، مجھے اور نہیں چاہیے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے درخواست کی تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ موسیٰ پھر میرے بندے کو کہہ دو کہ تم میرا شکر کرنا بند کر دو، جب تک تم میرا شکر کرتے رہو گے میں تو نعمتیں دیتا رہوں گا، کیونکہ یہ میرا تو وعدہ ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میرا شکر کرو گے میں اپنی نعمتیں بڑھا دوں گا، ولئن کفرتم، اگر تم میری نہ شکری کرو گے، ان عذابی لشدید، پھر میرا عذاب جو ہے وہ بڑا سخت ہے. اور شکر کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ بس آدمی روٹی کھا لے تو کہے اللہ میاں تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، بس شکر ہو گیا، یہ شکر کا معنی نہیں ہوتا. یہ لوگوں کو بڑا دھوکا لگا ہوا ہے کہ روٹی بھی کھا لیں گے اور سگریٹ جلا کے منہ میں رکھ لیں گے کہ اللہ میاں تیرا لاکھ لاکھ شکر. اور اسی طریقے سے جناب اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، کوئی چیز مل گئی تو اللہ کا جی بڑا شکر ہے، یہ شکر نہیں ہوتا ہے. شکر کا معنی سب سے پہلے ہے اللہ پر ایمان. شکر کا سب سے پہلا معنی یہ ہے کہ جو اللہ نے ہمیں آزاد دیے ہیں وہ اللہ کے فرما برداری میں، اطاعت میں کام لگیں، یہ ہے شکر. کہ اللہ نے زبان دی ہے تو اسی کے کام لگے، آنکھ دی ہے تو اسی کے کام لگے، ہاتھ دیا ہے تو اسی کے کام آئے، پاؤں دیے ہیں تو اسی کے کام آئے، دولت دی ہے تو اسی کے کام آئے، رزق دیا ہے تو اسی کے کام آئے. ہم اگر آرام کر رہے ہیں تو آرام بھی اسی کے لیے ہو کہ میں وقت سے سو جاؤں گا تاکہ میں جلدی اٹھوں گا اور تہجد پڑھوں. ہماری نیند ہو تو اسی کے لیے، ہمارا جاگنا ہو تو اسی کے لیے، ہمارا بولنا ہو تو اسی کے لیے، ہمارا چلنا ہو تو اسی کے لیے، ہمارا بیٹھنا ہو تو اسی کے لیے، ہمارا اٹھنا ہو تو اسی کے لیے، کسی سے محبت ہو تو اسی کے لیے، کسی سے دشمنی ہو تو اسی کے لیے. پھر مانا ہوتا ہے شکر کا. یہ شکر کا معنی نہیں ہوتا کہ تیرا زبانی کلامی کہہ دیا اللہ میاں تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، نہ نماز پڑھی تو اللہ میاں تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں نے آج نماز نہیں پڑھی، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے. اسی بات کا شکر انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ تو اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بات ہوتی ہے، اللہ معاف فرمائے. فرماتی ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. وقال ابن ابي حاتم حدثنا ابو زرعه قال حدثنا زكريا ابن يحيى الجزار المقري حدثنا عبد الله بن اسحاق خالد الجزار قال حدثنا يونس بن عبيد بن كرم بن باس رضي الله تعالى عنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الظهيرة فوجد ابا بكر رضي الله تعالى عنه في المسجد فقال ما اخرجك هذه الساعه فقال اخرجني الذي اخرجك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اس روایت پاک میں آتا ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں، ان نے فرمایا کہ میں نے سنا حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ ایک دن حضور پاک عند الظهيرة عین شدت کی گرمی کے وقت میں تشریف لے آئے مسجد میں، اور دیکھا تو وہاں حضرت ابابکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسجد میں موجود ہیں. حضور نے فرمایا کہ ما اخرجک ہذہ الساعۃ، ابی بکر اس وقت تم مسجد میں کیسے، تم کو گھر سے کس چیز نے نکالا ہے کہ تم اس وقت یہاں آئے ہو. حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اخرجنی الذی اخرجک، مجھے بھی اسی چیز نے نکالا ہے جس چیز نے اس وقت آپ کو اپنے گھر مبارک سے نکالا ہے. حضور آپ بھی تو اس وقت تشریف لے آئے ہیں، یعنی جیسے آپ کو فاقہ اور بھوک نے، یعنی اللہ کے پاک پیغمبر بھوک سے اتنی بیتاب ہو گئے کہ گھر سے مجبور ہو کے باہر تشریف لے آئے. حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا حضور میں بھی اسی لیے نکلا ہوں کہ گھر میں کچھ نہیں کھانے کو، تو مسجد میں چلا آیا کہ شاید اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی اسباب پیدا فرما دے. یعنی اندازہ فرمایا کہ وہ ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جو ماشاء اللہ اپنے ابتدائے زندگی کے اندر سب سے بڑا مالدار انسان،
سب سے بڑا ماشاءاللہ تجارت والا آدمی، لیکن اسلام کے بعد یعنی اتنے امتحان آئے کہ فاقہ ہے. حضرت آقا انعامدار سے عرض کیا، آپ نے دیکھا کہ حضرت عمر بن الخطاب، وقت جاء عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ فقال ما اخرجك يا ابن الخطاب، حضرت عمر بھی آگئے. اب یہ خدا کی شان ہے کہ جہاں میرا مدنی آئے گا وہاں ابی بکر و عمر بھی آئے گا. یعنی جیسے اللہ نے ایسی شان بلند فرمائی ہے نا میرے پیارے نبی کی، کہ جہاں اللہ کا نام آئے گا ساتھ میں میرے مدنی محمد مصطفیٰ کا نام آئے گا. وہاں میرے اللہ نے حضرت ابی بکر اور عمر کا بھی ایسا شان بنایا ہے کہ جہاں میرے مدنی محمد پاک کا نام آئے گا وہاں ابی بکر و عمر کا نام آئے گا. چاہے وہ حضر ہو، چاہے وہ سفر ہو، چاہے وہ قبر ہو، چاہے وہ حشر ہو، چاہے وہ زندگی ہو، جس پہلو پہ میرے مدنی پاک کا نام آئے گا ساتھ نام آئے گا ابی بکر کا بھی اور عمر کا رضی اللہ تعالی عنہما. ان حضور نے فرمایا کہ ما اخرجك يا ابن الخطاب، اے ابن خطاب تمہیں اس وقت کسی چیز نے نکالا ہے؟ قال اخرجنی الذی اخرجکما، حضرت عمر نے عرض کیا حضور مجھے بھی اسی چیز نے، اسی کام نے نکالا ہے جس کی وجہ سے آپ دونوں تشریف لے آئے ہیں. یعنی حضرت میرے گھر میں بھی کچھ نہیں، میں بھی بھوک اور فاقے میں مبتلا ہوں. قال فقعد عمر رضی اللہ تعالی عنہ فاقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحدثهما ثم قال هل بكما من قوة تنطلقان الى هذا النخل فتصيبان طعاما وشرابا وذلا؟ فقلنا نعم. فرماتے ہیں حضرت عمر فقہ کہ حضور پاک تشریف رکھی آپ نے اور بیٹھ کے ہم سے باتیں کرتے رہے، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا هل بكما من قوة، کیا تم دونوں میں اتنی طاقت ہے کہ بھئی مسجد سے لے کر اس باغ تک جانے کی طاقت ہے؟ آپ نے فرمایا اگر وہاں تک چلو تو انشاءاللہ اللہ کو منظور ہے تو کھانا بھی ملے گا، پانی بھی ملے گا، اور باغ کا سایہ بھی ملے گا. نانا حضرت ابی بکر حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ہم نے کہا ہاں حضور اتنی طاقت تو ہے، ہم چل سکتے ہیں. قال امر بنا الى منزل ابن تیحان بالحیثم الانصاری، آپ فرمایا کہ چلیں منزل ابن تیحان بالحیثم انصاری کی منزل، اس کے باغ کی طرف. قال وتقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین ایدینا فسلم وسادنا ثلاث مرات وام ليس من وراء الباب تسمع الكلام يريد ان يزيدها رسول الله صلى الله عليه وسلم من السلام. حضرت عمر فرماتی ہیں کہ حضور ہمارے آگے آگے چلے اور ہم حضور کے پیچھے پیچھے چلے اور پہنچے ابل حیثم الانصاری کے ہم مکان پہ، اس کے باغ میں حضور پاک نے تین دفعہ اذن طلب کیا، فرمایا السلام علیکم. کیونکہ شریعت کا قاعدہ یہی ہے کہ اگر آپ کسی کے گھر جائیں، کسی کے دروازے پہ جائیں تو تین دفعہ کھٹکھٹائیں اور آواز دیں اور السلام علیکم کہیں. اگر تین دفعہ کے بعد بھی اندر سے جواب نہ آئے تو بس لوٹ آئے، اس کے بعد پھر گھر کے باہر کھڑے ہونا جو ہے شریعت میں منع ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اندر گھر والا موجود ہی نہیں ہے، اب عورت بیچاری کیا جواب دے، اب عورت کیسے آئے دروازے پر اور کیسے باتیں کرے. اور ہمارے آدمی پر گھنٹی پہ گھنٹی دیے جاتے ہیں اور دروازے مار رہے ہیں کہ کسی طرح مجبور ہو کے بیچاری بات کرے. بھئی جب شریعت کا حکم ہے کہ آپ نے تین دفعہ آواز دی ہے، جواب نہیں آیا، سلام علیکم، ختم، واپس لوٹا. اور کبھی یہ عالم ہوتا ہے، ہو سکتا ہے گھر والا بھی اندر موجود ہے لیکن وہ ایسے حال میں ہے کہ تم سے نہیں مل سکتا، ایسی کیفیت میں ہے کہ وہ باہر آنے کے قابل نہ ہو، تو اب بلا وجہ تم جبر کر کے اسے شرمندہ کرنا چاہتے ہو کہ ضرور نکلے اور ہر حال میں نکلے، اور جناب نہ نکلا تو میری تو بڑی توہین ہو گئی کہ میں دروازے پہ گیا اور میرے لیے نہیں نکلا. خدا بہتر جانتا ہے اس بیچارے کی کیا کیفیت ہو، وہ کس حال میں ہو. تو شریعت کا ہمیشہ یاد رکھیں حکم یہی ہوتا ہے کہ تین دفعہ آواز دیں، اور تین دفعہ آواز دینے کے بعد جواب نہ ملے اور واپس آ جائیں. اور یا اگر مثلا اندر سے آواز تو آئے اور آپ کو کہا جائے کی لرجی ہوں برجی ہوں وراکم، آواز آئے کہ بھائی گھر میں آدمی نہیں ہے آپ جائیں، تو آپ کا فرض ہے کہ آپ لوٹ آئیں. یہ جو ہمارے ہاں بڑا برا آج کل اللہ معاف فرمائے، اسی وجہ سے یعنی پورے عالم کے اندر ایک وبا پھیل گئی ہے اور بے حیائی عام ہو گئی ہے کہ آج اسی گھر والوں کو مہذب سمجھا جاتا ہے کہ گھر والا موجود نہ ہو لیکن بیگم دروازہ کھولے اور ان کو باقاعدہ بیٹھک میں بٹھائے، انہیں چائے پلائے، انہیں بوتلیں بھیجے، اور اس کے بعد
پھر وہ جناب یہ ہے کہ لوگ کہیں گے جی فلاں آدمی کی بیوی ماشاءاللہ بڑی سوشل ہے، ہم گئے گھر والا نہیں تھا لیکن بڑی ہمارا احترام کیا. خدا کے بندے پہلے تو غیر محرم عورت نے تمہیں اندر آنے دیا، اس نے قرآن کی مخالفت کی، کیونکہ حضور کا جب حکم ہے کہ عورت اور مرد جب اکیلے ہوتے ہیں تو تیسرا پر شیطان ہوتا، تو لازمی بات ہے کہ کسی وقت شیطان حملہ کر کے اکسا سکتا ہے آدمی کو اور گناہوں میں مبتلا کر سکتا. اور دوسرا، غیر محرم عورت تمہارے سامنے آئی، پھر غیر محرم عورت نے تمہارے لیے کھانے اور پینے اور چائے کا انتظام کیا، تو یہ اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، یہ تمام چیزیں جو ہیں اسلام کے خلاف. ہاں جن لوگوں کے دلوں میں اللہ کا قرآن، ایمان، اسلام باقی نہیں رہا، ان کے لیے تو یہ فیشن ہے، ان کے لیے تو یہ موجودہ دور کے اندر یعنی ترقی کا ایک پہلو ہے اور شرافت کا ایک سمبل ہے کہ جو عورت جو ہے گھر میں بلائے خام. اور آج کل تو خیر شریف آدمی کسی کو مل نہیں اس وقت جاتا ہے جب تسلی ہوتی ہے کہ وہ گھر میں نہیں ہوگا. آج کل تو شریف آدمی آگے پیچھے جاتا ہی نہیں، آج کل تو وہ اسی انتظار میں ہوتا ہے کہ بھئی یہ ڈیوٹی کا وقت ہے، وہ گھر میں نہیں ہوگا، چلو ہم چلے جائیں، بات بن گئی تو بن گئی، نہ بنی تو کوئی حرج نہیں، منہ کالا ویسے کر کے باہر سے واپس آ جائیں گے. آج کل تو لوگ ایسی بے حیائی پہ تلے ہوئے ہیں، اور جب سے ٹیلی فون آ گیا اس نے اور راستے آسان کر دیے، اب کسی قاصد بھیجنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اب کسی پیغام رساں کی بھی ضرورت نہیں ہے، اپنا رابطہ ایک منٹ میں ہو جاتا ہے، ایک دوسرے سے تسلی ہو گئی، ہاں جی خاوند ڈیوٹی پہ چلنے کا ٹھیک ہے ہم حاضر ہو رہے ہیں، یا عورت آ گئی خاوند چلا گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالی اپنے عذاب سے بچائیں. یہی وجہ ہے کہ آج معاشرے کے اندر فحاشی، منکرات، اور علاقے کے اندر بے حیائی، زنا اور جتنے امراض ہیں وہ عام ہو گئے ہیں، اور اب تو اللہ معاف فرمائے یعنی حیا جو ہے وہ ختم ہو گیا. میں کل ہی ایک اخبار میں پڑھ رہا تھا ایک ملک میں کہ وہاں کچھ عورتیں نکلیں بازار میں سیر کرتی ہوئی، اور چلتے چلتے انہوں نے اپنے سینے کے گریبان جو تھے وہ پھاڑ دیے، یا کھول دیے یا پھاڑ دیے، اللہ بہتر جانے، ہم نے اللہ بچائے کو دیکھا تو نہیں، اخبار کی بات ہے. تو اس پر ان کے خلاف ایکشن لیا گیا، اور کورٹ نے انہیں کوئی $10 یا کچھ جرمانہ کیا کہ یہ اچھی بات نہیں ہے، کہ تم نے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. تو انہوں نے باقاعدہ جلوس نکالے ہیں، اور اس وقت کی انتظامیہ اس وقت عذاب میں آ گئی، انہوں نے کہا جی مرد اگر سینہ کھول کے چلتا ہے تو ہم کیوں نہ چلیں. اور پھر انہوں نے جلوس میں یہ کیا کہ جتنی عورتیں ہیں وہ ساری سینہ کھول کے ہیں، اس سے بڑی بے حیائی کی کو بات ہے. اچھا لوگ سمجھتے ہیں یہ آزادی ہے، اگر قریب جا کر آپ دیکھیں گے نا پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ اس آزادی کا اس عورت کو کتنا بڑا یعنی عذاب بھگتنا پڑ رہا ہے، کہ اب مزدوری بھی اس کو کرنی پڑتی ہے، اب فیکٹریوں میں بھی اس کو جانا پڑتا ہے، اب سریا اور لوہا بھی اس کو اٹھانا پڑتا ہے، سڑکوں پہ کھڑے ہو کے جھاڑو بھی اس کو لگانا پڑتا ہے، اور گھروں کے اندر گندگی اور بوجھ بھی، کیوں برابر ہو رہی ہے نا، مرد کے ہر کام وہ کرے گی جو مرد کرے گا. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. اور نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب بے حیائی، ایک میں نے وہ بھی اخبار کی ایک خبر تھی کہ ایک آدمی کسی پارک میں سیر کرنے کے لیے گیا، تو کسی بنچ، جیسے پارکوں میں بنچے پڑی ہوتی ہیں، وہ کسی بنچ پہ بیٹھا تو اس کے سامنے کوئی ایک اور مرد اور عورت جو تھے وہ اپنے گناہ میں مبتلا تھے. تو اس نے ان کو کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو، ذرا ادھر ہو جاؤ، تو انہوں نے شکایت کر دی، تو آ کر اس کو پکڑ لیا گیا کہ تم ان کی آزادی میں دخل انداز کیوں ہوئے. انہوں نے کہا جی کھلی جگہ ہے. انہوں نے کہا چلو تم نے کیوں دیکھا، نہ دیکھتے تم ادھر منہ پھیر کے بیٹھ جاتے، ان کی آزادی ہے وہ جو چاہے کریں. یعنی جب معاشرہ اس مقام پہ پہنچ جائے، اور مسلمان عورت چاہتی ہے کہ میں بھی اس منزل پہ آ جاؤں، وہ اس منزل کی طرف دوڑ رہی ہے، وہ آ رہی ہے اسی منزل کی طرف، اور ماں باپ اس کو لا رہے ہیں اسی طرف. اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے. یعنی آپ یقین فرمائیں کتنی عورتوں کے خطوط آتے ہیں، فون آتے ہیں کہ ہمیں خامند مجبور کرتا ہے کہ شام کو تم اڑیاں لباس پہن کے سر ننگا کر کے میرے ساتھ سیر پہ نکلو، آپ مولوی صاحب مجھے بتائیں میں کیا کروں. یعنی مجھے خامد مجبور کرتا ہے کہ میری بیوی بن کے رہنا ہے، میری بڑی بے عزتی ہے کہ میری بیوی برکے والی ہے، ملا نہیں ہے، میری بیوی جو ہے وہ گھر میں بیٹھ دی ہے اور پردے میں بیٹھ دی ہے،
اور لوگ اپنی بیویوں کو لاتے ہیں اور سڑکوں پہ گھومتے ہیں اور پارکوں میں گھومتے ہیں اور سمندروں کے کنارے پہ سیر کرتے ہیں اور مارکیٹ میں ہاتھ میں ہاتھ ڈالے شاپنگ کرتے ہیں. اور تم یار کوئی اتنے جاہل اجڈ آدمی ہو, پتہ نہیں تم نے کوئی جاہل لڑکی شادی کی ہوئی ہے. وہ کہتی ہے جی مجھے خاوند مجبور کرتا ہے, اسلام کہتا ہے خاوند کی اطاعت کرو, آپ بتائیں میں کیا کروں. خاوند کی اطاعت تو ان باتوں میں کی جائے گی جو اسلام کے مطابق ہو. انہوں نے کہا جی آپ کی بات ٹھیک ہے لیکن اگر میں اطاعت نہ کروں مجھے خاوند چھوڑ دے گا, وہ مجھے طلاق دے دے گا, بتائیں پھر میں کہاں جاؤں. اور گھر میں جاؤں وہ کہیں گے تم بڑی بدبخت ہو گے, تم خاوند کے ساتھ نباہ نہیں کر سکی اور طلاق لے کے واپس آ گئی ہمارے دروازے پر. اب بتاؤ میں کہاں جاؤں. اسے کہا مجھے بتائیں, مجھے حل بتائیں کہ میں کیا کروں. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کرو اللہ ہمیں حیا عطا فرمائے. دعا فرماؤ اللہ مسلمانوں کے گھروں میں حیا پیدا فرما دے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے گھروں میں پھر اسلام اور پھر اپنے دین کے احکام کی عزت اور ادب پیدا فرما دے. اللہ تبارک و تعالی ہماری عزتوں کی حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کے گھرانے کی, ہر مسلمان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرمائے. یعنی آپ عجیب باتیں ہوتی ہیں نا, کیونکہ ہر آدمی اخبار اپنے اپنے نظر سے پڑھتا ہے نا. ایک آدمی نے اپنا واقعہ لکھا, اس نے کہا کہ میں ایک بس اسٹاپ پہ گزرتا تھا, وہاں ایک لڑکی کھڑی ہوتی تھی اور میں کئی دن اسے تاڑتا رہا اور اسے دیکھنے کے لیے کوشش کرتا رہا اور وہ برقعے میں ہوتی تھی. اس نے کہا کہ میں نے پھر مستقل طور پہ یعنی بالکل ایسے حالات پیدا کر دیے کہ وہ مجبور ہو جائے برقعہ کھولنے پہ. کبھی میں سامنے گزر رہا ہوں, کبھی موٹر پہ گزر رہا ہوں, کبھی موٹر سائیکل پہ گزر رہا ہوں, اس کا بھی وہی ٹائم ہو بیچاری کی ڈیوٹی پہ جانے کا, وہ آگے بس اسٹاپ پہ کھڑی ہو اور حضرت پہنچ جائے. اس نے کہا جب میں نے اس کو ایک دن اسے بس نہیں ملی, بارش آ گئی, وہ رکشہ ڈھونڈنے کے لیے گلی میں نکلی تو بس میں اس گلی میں آ گیا, جب سامنے آیا تو اس نے میرے منہ پہ تھپڑ مارا اور برقع کھولا. اس نے کہا تمہیں شرم نہیں آتی میں تمہاری چھوٹی بہن ہوں. اس نے کہا وہ میری حقیقی بہن, اپنی بہن کے لیے وہ اتنے دن جناب پیچھے پھرتا رہا اور تعاقب کرتا رہا کہ یہ لڑکی کو کسی طرح. اس نے کہا اس نے تنگ آ کے مجھے تھپڑ مارا. اس نے کہا تم اتنے ذلیل اور بغیرت ہو گئے ہو, اتنے دن سے میں تمہاری حرکتیں دیکھ رہی ہوں. میں نے کہا دیکھوں تو صحیح, انتہا کہاں تک جاتی ہے. اور آج جب تم مجھے اتنا مجبورنا, میں چاہتی تھی کہ تمہارا پردہ بھی رہ جائے, نہ کھولوں بات تاکہ میرا بھائی میری نظروں میں ذلیل نہ ہو جائے, لیکن تم نے مجھے اس مقام پہ پہنچا دیا ہے تو دیکھ لو کہ میں تو تمہاری حقیقی بہن ہوں. تم اپنی بہن کا تعاقب کر رہے ہو, تمہیں شرم نہیں آتی, اتنے ذلیل آدمی ہو تم. اس نے کہا, اس نے پھر اخبار میں لکھا بیچارے, اخبار نے لکھا. اس نے کہا میں نے توبہ کی لیکن میں اپنا واقعہ لکھ رہا ہوں تاکہ اور بھائی بھی دیکھ لیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنی بہنوں کے پیچھے پھر رہے ہوں. میں نے تو جو منہ کالا کرنا تھا کر لیا ہے لیکن لوگ اور تو نہ کریں بیچارے. اس نے کہا اس لیے میں اپنی داستان جو ہے خود لکھ رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. لوگ کہتے ہیں جی عذاب آ گئے, جی مسلمانوں پہ عذاب آ گئے, جی مسلمان ذلیل ہو گئے. تو کیوں نہ ہوں بھائی, کافر تو کھلا دشمن ہے, اس کے لیے تو جہنم کا فیصلہ ہے, بات ختم ہو گئی. جب وہ کافر ہے, منکر ہے, نہ آپ کے خدا کو مانتا ہے, نہ رسول کو مانتا ہے, نہ قرآن کو مانتا ہے, نہ قیامت کو مانتا ہے, نہ جنت کو مانتا ہے, نہ جہنم کو مانتا ہے, بات ختم ہو گئی. اس کے لیے تو ایک واضح فیصلہ ہے کہ وہ اہل النار ہیں, اصحاب النار ہیں, خلاص. اب جب ایک آدمی مسلمان کہلانے کے بعد ایسے افعال سر انجام دے گا تو اللہ کا عذاب تو اس پہ زیادہ آئے گا نا. اب دیکھیں نا, ایک آدمی آپ کا ناواقف ہے, بات ختم, نہ دوستی نہ دشمنی. ایک آدمی آپ کا دشمن ہے, بات واضح ہو گئی کہ آپ کا کھلا دشمن ہے. لیکن ایک آدمی آپ کے گھر میں رہتا ہے, کھانا آپ کا کھاتا ہے, پیسے آپ کے استعمال کرتا ہے, پھر ظالم تمہیں بھونکتا بھی ہے, تو اس کے بعد تمہارا عالم کیا ہوگا, تمہارے جذبات کا کیا عالم ہوگا. ایک تم تو بندے ہو اور وہ خدا جس نے ہمیں پیدا کیا, ہم اس کی زمین پہ رہتے ہیں, اس کے آسمانوں کے نیچے بستے ہیں, اس کی ہوا سے جیتے ہیں, اس کے پانی پہ ہم زندہ ہیں, اسی نے ہمیں یہ ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں, اور پھر ماننے کے بعد ہم اس کا انکار کر رہے ہیں, تو پھر عذاب نہیں آئیں گے تو ہمیں پھول پہنائے جائیں گے, ہم پر پھول برسیں گے آسمانوں سے. اس لیے فرماتے ہیں کہ حضور نے تین دفعہ اجازت مانگی, وَاسْتَأْذَنَ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ,
تین دفعہ اجازت مانگی. اب دیکھیں اللہ کے نبی ہیں خاتم الانبیاء، ایمان سے کہیں اگر حضور ویسے بغیر اجازت کے گھر چلے جاتے تو گھر والوں کو کوئی بوجھ ہوتا؟ سواری پیدا، وہ تو خوش قسمت گھر ہوگا جس گھر میں میرا نبی تشریف لے جائے، وہ تو نصیب والے لوگ ہوں گے نا کہ جن کے گھر میں حضور پاک تشریف لے گئے، جن کے گھر میں آقا تشریف لے جائے، تو ان کے خوش نصیبی کا بھی کوئی عالم ہے جہاں حضور کے قدم مبارک آ گئے، جہاں حضور پاک تشریف لے گئے. لیکن اللہ کا نبی اپنے دین کا پابند ہے، کھڑے ہیں، اجازت ملے گی ٹھیک ہے، نہیں ملے گی واپس جائے. آج کوئی بڑا آدمی سردار تمہارے گھر میں آئے اجازت مانگتا ہے؟ ایمان سے کہو، ایک ذمہ دار اپنے مزیرے کے گھر میں آئے اجازت مانگتا ہے؟ ایک صنعت کار اپنے مزدور کے گھر میں آئے اجازت مانگتا ہے؟ ایک پیر اپنے مرید کے گھر میں آئے اجازت مانگتا ہے؟ سب سوال ہی پہ کہتا ہے گھر ہی اس کا ہے، اجازت کس بات؟ وہ کہتے ہیں جناب اجازت تو تب مانگے جب گھر دوسرے کا ہو. یہ تو گھر بھی حضرت دا ہے جی، یہ تو مال بھی حضرت دا، بچے بھی حضرت دے، بیوی بھی حضرت دی، یعنی بھائی آپ کی اس کی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، دعا کرو اللہ ہدایت عطا فرمائے. اللہ کے پاک پیغمبر ہیں اور کھڑے ہیں، واستاذنا ثلاث مرات، اور حضرت عمر فرماتے ہیں وہ ام عمر حیثم جو تھی وہ برا الباب دروازے کے اندر کھڑی ہے، وہ عورت دروازے کے اندر کھڑی ہوئی ہے، حضور کے سلام سن رہی ہے، لیکن ارادہ یہ کر رہی ہے کہ حضور اور کہیں السلام علیکم السلام علیکم، تاکہ حضور جتنے دفعہ ہم پر دعا کریں گے تو ہم پر سلامتی اور بڑھ جائے گی. عورت کا دماغ ہے، سمجھ ہے، دین ہے. اس نے کہا حضور ہمارے لیے سلامتی بھیج رہے ہیں. کہتے ہیں خرجت ام الحیثم، اس کے بعد حضور جب واپس لوٹے تو اس کے فوراً بعد فلما اراد ان ينصرف، حضور نے ارادہ کیا کہ لوٹے، خرجت ام الحیثم تسعى خلف ام، بی بی صاحبہ پیچھے دوڑتی آ گئی. فقالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد والله سمعت تسلیمک ولكن اردت ان تزیدنی من سلامک. اس نے کہا حضور خدا کی قسم ہے میں نے آپ کا سلام سن لیا، لیکن میں یہ چاہتی تھی کہ آپ زیادہ سے زیادہ ہم پر سلام بھیجیں، کیونکہ آپ جب فرما رہے ہیں السلام علیکم، تمہاری تم پر سلامتی ہو، تو اللہ کے نبی پاک کی زبان مبارک سے یہ لفظ نکل رہے ہیں. اس نے کہا حضور خدا کی قسم ہے میں سن رہی، لیکن میری نیت یہ تھی، مہربانی کریں آپ. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرا ثم قال اين ابو الحیثم، آپ نے فرمایا اچھا بہتر ہے، آپ نے فرمایا ابو الحیثم نظر نہیں آیا، کہاں ہے؟ قال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هو قریب ذهب يستعذب الماء ادخلوا فانه ياتي الساعه ان شاء الله. بی بی صاحبہ نے کہا کہ حضور ابو الحیثم جو ہیں وہ بالکل قریب گئے ہیں اور میٹھا پانی لینے کے لیے گئے، آپ مہربانی فرمائے گھر کے اندر داخل ہو، ابھی آ جاتے ہیں، فوراً پہنچ جاتے ہیں. فقالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادخلوا فانه ياتي الساعه ان شاء الله فبسطت بساطا تحت شجرة، اس نے حضور کے لیے ایک فرش بچھایا درخت کے نیچے. فجاء ابو الحیثم، ابو الحیثم بھی آ گئے. ففری بهم وقرت عیناه بهم، جب ابو الحیثم نے دیکھا تو بڑے خوش ہوئے کہ آج میری خوشی کا دن ہے کہ میرے گھر میں محمد پاک آ گئے. اس نے کہا کہ آج رحمت للعالمین، آج حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ابی بکر و عمر، میرے خوش نصیبی کی کیا انتہا ہے، میری آنکھیں آج ٹھنڈی ہو گئیں. فصعد علی نخلۃ فصرم لهم اعزاکن، فقال رسول اللہ حسبک یا ابا الحیثم، فقال یا رسول اللہ تاکلون من بصره ومن رطبه ومن تذنوبه ثم اتاهم بماء فشربوا علیہ. اب حضرت ابو الحیثم جو تھے وہ کھجور پہ چڑھ گئے، کھجور پہ چڑھنے کے بعد انہیں جا کے گوشے کاٹے. حضور بس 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 کرو، اتنے گوشے کاٹنے کی کیا ضرورت ہے اللہ کے بندے، بس کچھ کھجوریں لے آؤ جو ہم کھا لیں. اور دیکھا حضور میرا دل کرتا ہے نا کہ گوشہ جب آپ کے سامنے ہوگا جو چاہے گا، تو پکی کھجور کھانا چاہے تو پکی توڑ لے، کوئی آدھی پکی کھانا چاہے تو آدھی توڑ لے، کوئی بالکل تازہ کھجور بغیر پکی ہوئی بغیر داغ لگی کھانا چاہے تو وہ کھا لے، آپ اپنی پسند پہ کھائیں. اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پانی بھی پیش کیا، جب آپ نے پی لیا اس کے بعد فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ھذا من النعیم الذی تسألون عنہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پانی پی لیا آپ نے فرمایا کہ ابی بکر عمر یہ اللہ کی نعمتیں ہیں جن کے بارے میں قیامت میں سوال کیا جائے گا،
یہ اللہ کے اب کیا ہے کھجور اور پانی، یعنی کھجور اور پانی ملا ہے، تو نے فرمایا اللہ کی نعمتیں کہ تمہیں اللہ نے سایہ دیا، پانی دیا، کھجور دی. اللہ تبارک و تعالی اس کے بارے میں بھی سوال فرمائے. مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہذا غریب من ھذا الوجہ، یعنی اس سند کے اندر غریب. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ جو غریب ہو نعوذ باللہ وہ حدیث بالکل غلط ہو جائے، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک سند کے اندر ایک ایسا راوی ہوتا ہے جو متفرد ہوتا ہے، اس لیے اس پر علماء غرابت کا حکم لگا دیتے ہیں. لیکن اگر اس کے دوسرے طریقے ہوں وَلَهُ طُرُقٌ وَشَوَاهِدٌ يُقَوِّي بَعْضُهَا بَعْضًا، اگر اس کے اور اس اسناد اور طریقے اور شواہد موجود ہوں تو پھر وہ سند کو طاقت مل کے درجہ جو ہے وہ عالی ہو جاتا. وقال ابن جریر حدثني الحسين بن علي السدائي قال حدثنا الوليد بن القاسم بن يزيد بن كيسان ابي حازم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال بينما ابو بكر وعمر رضي الله عنهما جالسان، دونوں بیٹھے تھے، پہلے میں تھا کہ ابھی بکر تھے پھر عمر آئے، یہ تھوڑا سا روایات میں نقل میں بات ہوئی ہے. اذ جاءهما النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما اجلسكما ها هنا، حضور آئے تو فرمایا کیوں بیٹھے ہو؟ قال والذي بعثك بالحق ما اخرجنا من بيوتنا الا الجوع. انہوں نے کہا حضور ہمیں قسم ہے اس ذات پاک کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، ہمیں بھوک نے مجبور کیا ہے کہ ہم یہاں آئے ہیں. قال والذي بعثني بالحق ما اخرجني غيره، آپ نے فرمایا مجھے بھی اسی ذات کی قسم ہے کہ میں بھی اسی لیے باہر نکلا ہوں کہ مجھے بھی بھوک نے پریشان کیا ہے. فانطلقوا حتى اتوا بيت رجل من الانصار، اب اس میں نام نہیں آیا، وہ آپ چلے اور آئے ایک انصاری کے گھر. فاستقبلتهم المرأة، اس کی بیوی سامنے ہے. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم، اس میں وہ سلام والا واقعہ نہیں، یعنی بیوی صاحبہ سامنے آ گئی. فقال اين فلان، فقال ذهب يستعذب لنا ماء، آپ نے پوچھا کہ تم آدمی کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا حضور پانی لینے کے لیے گئے. فجاء صاحبهم يحمل قربته، وہ اس کا گھر والا بھی آ گیا مشکیدہ پانی کا اٹھائے ہوئے. فقال مرحبا ما دار العباد شيء افضل من نبي زارني اليوم، کہنے لگا خدا کی قسم ہے اس سے بڑا مہمان کسی کے گھر میں نہیں گیا ہوگا جیسے کہ آج میرے گھر میں آئے ہیں محمد الرسول اللہ. کیوں آپ سے افضل کون ہے؟ ساری مخلوق میں افضل شان والے تو آپ ہیں، تو آپ جہاں تشریف لے جائیں اور کوئی مہمان کس کا مقابلہ کر سکتا. اس لیے اسے بڑی خوشی ہوئی، اس نے کہا حضور آپ بیٹھیں. اللہ کا قربت ہو، اس نے بکر میں نخلت، اس نے وہ مشکیدہ جو تھا لٹکا دیا کھجور کے کسی ٹہنی. وانطلق فجاءهم بكسك، اور جا کے ایک بڑا گوشہ لایا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا كنت اجتنيتا، حضور نے فرمایا اللہ کے بندے اتنا بڑا گوشہ جو لے آئے ہو کچھ کھجوریں نکال کر لے آتے. فقال احببت ان تكونوا الذين تختارون على اعينكم، اس نے کہا حضور میں نے یہ پسند کیا کہ میں گوشہ لے آؤں تاکہ آپ ہر آدمی اپنی اپنی پسند کے مطابق اختیار کرے. ثم اخذ الشفرة فقال للنبي صلى الله عليه وسلم اياك والحلوب، اس کے بعد اس نے چھری اٹھائی، آپ نے فرمایا خیال رکھنا، خیال رکھنا کسی دودھ والے جانور کو ذبح نہ کر دینا، یعنی اگر کوئی بکری ذبح کرو تو ایسی بکری ذبح نہ کرنا جو دودھ والی ہو. فذبح لهم يومئذ، اس نے بکرا ذبح کیا. فاكلوا فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لتسالن عن هذا يوم القيامه اخرجكم من بيوتكم الجوع فلم ترجعوا حتى اصبتم هذا فهذا من النعيم. ورواه مسلم بن يزيد بن كيسان به، ورواه ابو يعلى بن ماجه من حديث المقارن يا ايها النبي انا بعثت نبيك الصديق رضي الله تعالى به. وقد رواه اهل السنن الاربعه من حديث عبد الملك بن عمير النبي صلى الله عليه وسلم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه بنحو من هذا السياق وهذه القصه. اس کے بعد میرے آقا نے فرمایا کہ قیامت والے دن تم ان نعمتوں کے بارے میں پوچھے جاؤ گے کہ نہیں نکالا تھا گھر سے تم کو مگر بھوک نے، لیکن تم ایسے حال میں واپس جا رہے ہو کہ اللہ نے تمہیں نعمتوں سے نوازا کہ تمہیں درختوں کا سایہ ملا، تمہیں ٹھنڈا پانی ملا، تمہیں ہر قسم کی کھانے کی کھجوریں ملی، کھانے کو گوشت ملا، تو یہ اللہ کی نعمتیں ہیں جس کے بارے میں قیامت میں تم سے سوال کیا جائے گا. مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اب دیکھیں اس کے کتنے طریقے ہیں، ماشاءاللہ امام مسلم نے بھی روایت کیا
اور اہل سنن الاربع یعنی سنن نسائی سنن ماجہ تمام سنن والے حضرات جو ہیں انہوں نے بھی اس کو نقل فرمایا ہے اور وہ بھی اس سیاق اور سباق جو ہے ملتا ہے. تو لہذا بات یہ ہے کہ اس واقعے میں کوئی شبہ نہیں ہے, یعنی واقعہ بالکل حق ہے, واقعہ بالکل سچ ہے. صرف یہ ہے کہ نقل کے اندر تھوڑا اختلاف. بعض حضرات نے یوں روایت کر دیا کہ حضرت ابی بکر حضرت عمر بیٹھے ہوئے تھے تو حضور تشریف لے آئے. بعض روایت میں کہ حضور تشریف لائے تو ابی بکر بیٹھے تھے حضرت عمر بعد میں آئے. اور بعض روایات میں ہے کہ حضور نے سلام فرمایا اور جواب نہ ملا اور آپ جا رہے تھے کہ بی بی صاحبہ آ گئیں. اور بعض روایات میں ہے کہ بی بی صاحبہ سے آپ ملے اور پوچھا کہ تمہارا خاوند کہاں ہے. اصل میں قصہ ایک ہے, صرف نقل کرنے والے حضرات جو ہیں وہ اپنے اپنے انداز میں نقل کرتے. جیسے دیکھیں نا, کوئی آدمی حج پہ آئے, 10 آدمی حج کرنے آئے, واپس جب آئے آپ اگر حوال لیں گے سب سے تو ہر آدمی اپنے اپنے انداز میں بیان کرے گا. ایک آدمی مکے کا ذکر کرے گا, جدے کا نہیں کرے گا. ایک آدمی جدے کا ذکر کرے گا, مکہ اور مینا عرفات کا نہیں کرے گا. ایک آدمی مینا عرفات کا کرے گا تو مدینہ پاک کا ذکر نہیں کرے گا. ایک آدمی کا نہیں, اب مدینہ شریف ہی گئے ماشاء اللہ, وہاں ہم اتنے دن رہے اور بڑا ماشاء اللہ جی حرم شریف ایسا بن گیا سبحان اللہ. حرم شریف کا ذکر کرے گا, ٹھنڈی ہوا کا ذکر نہیں کرے گا. ایک آدمی وہاں ٹھنڈی ہوا کا ذکر کرے گا, حرم کا ذکر نہیں کرے گا. اصل بات سچی ہوتی ہے, صرف روایات کے نقل کے اندر جتنی نقل بڑھتے چلے جائیں گے اتنی نقل کے انداز بڑھتے چلے جاتے ہیں. اس لیے الحمدللہ یہ روایت اور قصہ جو ہے وہ صحیح ہے اور اس کے ماشاءاللہ بڑے طرق ہیں. واللہ تعالی اعلم وعلمہ اتم. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کا پہلا نکاح جو ہے وہ بی بی خدیجہ سے ہوا ہے. بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک 40 سال تھی اور حضور کی عمر مبارک 25 سال. یعنی آپ یہ اندازہ کریں کہ زمانہ جاہلیت میں بھی باقاعدہ نکاح ہوتا تھا, یعنی اسلام کے آنے سے قبل بھی, یعنی اہل مکہ کے اندر بھی باقاعدہ نکاح ہوتا تھا, باقاعدہ گواہ ہوتے تھے, باقاعدہ حق المہر ہوتی تھی. یہ پورا یہی کی یہی ترتیب تھی. تو حضور کا نکاح جو ہے آپ کے چچا نے کیا اور گواہی ہوئی اور نکاح ہوا. اور اس زمانے کے مطابق جو خطبہ جو چیزیں تھیں, کیونکہ یہ تھی احکام تو اسلام کے بعد آئیں گے, اس زمانے میں جو رواج تھا اسی کے مطابق. اور وہ خطبہ اس طرح نہیں ہوتا تھا جیسے اب ہے, وہ اللہ کو وہ بھی مانتے تھے, اللہ کا نام لیتے تھے اور اس کے بعد فضیلت بیان کرتے تھے کہ بھئی دولہا جو ہے اس مقام کا ہے اور اس کا یہ شان ہے اور اس کی یہ عظمت ہے اور جس گھر سے شادی ہو رہی ہے اس گھر کا یہ مقام ہے اور یہ بات, اس قسم کی باتیں جو تھیں وہ خطبوں میں دہرائی جاتی. شادی کرنے کا طریقہ سنت یہی ہے کہ آپ شادی کریں, حق المہر ادا کریں, باقاعدہ خطیب جو ہے وہ خطبہ پڑھے, باقاعدہ گواہ ہوں عادل, ان کی گواہی ہو, ایجاب و قبول ہو, حق المہر ہو, باقاعدہ نکاح کا اعلان ہو. بس یہ سنت ہے اور کوئی ایسی بات, باقی تو یہ سب رواج ہیں کہ بھائی وہ شادی گھروں میں دعوتیں کرو اور ہوٹلوں میں دعوتیں کرو اور فلاں کرو. شادی ہو جائے دوسرے دن, جو اللہ نے تمہیں توفیق دی ہے, ایک بکرا, 2 بکرے 4 بکرے, جو اللہ توفیق دے ولیمہ کرو, کھلاؤ, اب دوستوں کو بلاؤ اور کھلا دو, بس ختم ہو گئی بات. اور اگر آپ نے تفصیل سے دیکھنا ہے تو سیرت النبی علامہ شبلی کی دے لیں, اس میں ایک ایک نکاح کی تفصیل موجود ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے, آپ کے بیٹے تھے عبداللہ, قاسم, ابراہیم اور 4 بیٹیاں تھیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب بچیوں کی شادیاں ہوئیں. ابتدا میں عمر بن العاص سے ہوئی اور ایک ابی طالب لہب کے بیٹے سے اس نے طلاق دے دی تھی عتبہ سے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 بیٹیوں کی شادی یکے بعد فرمائی حضرت عثمان سے, اور 1 بیٹی کی شادی ہوئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے, اور 1 بیٹی وہی سات کا شوہر جو تھے اسلام لے آئے ان کے پاس. اللہ کے بندے ایک مسئلہ یاد رکھا کرو, مسئلہ پوچھنے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جس کی دین کے اندر کسی کو ضرورت ہو. یہ تاریخی باتیں ہوتی ہیں, نکاح کب ہوا, کیسے ہوا, کس نے پڑھا, کوئی سیرت کی کتاب اٹھا کے آپ پڑھ لیں. اس میں کون سا ایسا مسئلہ ہوتا ہے کہ جو ایک عالم سے پوچھنے کی ضرورت ہو جائے, اس میں بلا وجہ وقت کا ضیاع ہوتا ہے. ایک بات رکھیں, ہاں مسئلہ وہ ضروری ہے کہ آپ کو کوئی دین کی بات ہے سمجھ نہیں آ رہی, آپ کو کوئی ایسی بات ہے جو آپ نے پڑھی ہے لیکن آپ سے حل نہیں ہوئی,
آپ نے جی ہم نے پڑھا ہے لیکن اس میں یوں لکھا ہے اور ہم نہیں سمجھ رہے تو اس کا کوئی حل کر دیں. ایک ہے کہ اب آپ ایک آدمی تاریخی پہنچا, حضرت آدم علیہ السلام کے جب نکاح ہوا تھا تو پھر خطبہ کس نے پڑھا تھا, آدم علیہ السلام کا ولیمہ پھر کس نے کھایا تھا. اب ایسی بات کیا ضرورت ہے ایسے چیزوں کے, ایسے سوالات کی جن کا ہمارے نہ اسلام سے نہ دین سے نہ مذہب سے تعلق ہے. نہیں مجھے نہیں سمجھ آیا, میں نے پہلی رکعت میں لو انزلنا پڑھا اور دوسری میں یہ پڑھا اور تیسری میں یہ پڑھا, کیا ہو گیا انہیں؟ اسی طرح پڑھتے پڑھتے یہ ٹھیک ہے یا ادب کے خلاف؟ کوئی بات, جیسے بھی پڑھا نہ, تہجد کی نفل نماز ہے, نفل نماز میں بڑی وسعت ہوتی ہے, سب ٹھیک ہے انشاءاللہ. اگر تہجد کی نماز 12 رکعت پڑھوں تو ادب کے خلاف؟ کوئی ادب کے خلاف نہیں, 12 رکعت پڑھو, 8 رکعت پڑھو, 100 رکعت پڑھو, اور اگر بالکل کمزور ہو جاؤ 2 رکعت پڑھ لو. یہ تو تہجد ہے, نفل ہے, من تطوع خیرن, جتنا تم بہتری کے بھلائی کا کام کر سکتے ہو, محنت کر سکتے ہو, کرو, جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں توفیق عطا فرمائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تر 8 رکعتیں ثابت, آپ 8 رکعتیں یعنی تہجد مبارک کی اور 3 رکعتیں بھی وتر کی ہو گئے اسی طریقے سے بہرحال. اور پھر وہ 8 رکعتیں اتنی لمبی ہوتی تھی ماشاءاللہ کہ اسی میں رات گزر جاتی تھی. ہم تو 12 رکعتیں پڑھتے ہیں, 12 منٹ بھی نہیں لگاتے, ایسی رکعتوں کے پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں. اس طرح 12 منٹ میں 2 رکعتیں پڑھ لو تو زیادہ ثواب ہے تمہیں 12 رکعتیں پڑھنے کہ 12 منٹ خرچ کرو لیکن پڑھو 2 رکعت, بجائے اس کے کہ 12 رکعتوں پہ 12 منٹ خرچ کرو. اسی طرح آدمی ایک طواف ادب سے کرے اور اس کی 2 رکعت ادب سے پڑھے, وہ زیادہ بہتر ہے کہ دوڑ رہا ہے اور دھکے مار رہا ہے اور ادھر جا رہا ہے کبھی ادھر جا رہا ہے کبھی, نہ آگے عورتوں کا ہوش ہے, نہ بوڑھوں کا ہوش ہے, نہ کسی نابینے کا ہوش ہے, کسی کو ہاتھ لگ رہا ہے, کسی کو دھکا لگ رہا ہے, اور میں نے جی 10 طواف کیے, کوئی فائدہ نہیں, کوئی دھیلے کا فائدہ بھی نہیں ہوتا. ایک طواف کرو لیکن ادب سے کرو, نظر نیچے ہو, کسی غیر محرم پہ نظر نہ پڑے, اور دل میں خشیت اور خوف ہو کہ اللہ کے گھر کے باہر میں پھر رہا ہوں اور میرا اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں, اور طبیعت میں روب ہو, خشیت ہو, تضر ہو کہ یہ وہ مقام ہے جہاں میرے مدنی محمد مصطفیٰ نے طواف کیا ہے, اور آج میں گناہگار کو بھی اللہ نے نصیب کر دیا کہ میں بھی اس گھر کے باہر پھر رہا ہوں. یہ وہ مقام ابراہیم ہے, یہ وہ مقام ہے جہاں حضور نے 2 رکعت پڑھی ہیں, یہ وہ مقام ہے جہاں حضور نے دعا مانگی ہے, یہ وہ مقام ہے جہاں حضور نے بوسہ دیا ہے. تو جب ان چیزوں کا استحضار کرو گے دماغ میں تو پھر طواف کرنے کا لطف آئے گا. ایسے تو نہیں ہے چکر لگا رہے ہیں اور دوڑ رہے ہیں اور جوانی دکھا رہے ہیں کہ جی میں نے جناب آپ نے کسی سے کہا کہ میں 4 کر لیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. درود شریف ادا ہوگا یا نہیں ہوگا, جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ پڑھنا پڑے گا. اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین. نماز کے بعد یہ درود شریف پڑھنے کے پڑھنا ٹھیک ہے یا نہیں؟ بھائی یہ درود بھی ٹھیک ہے, یہ درود کوئی اللہم صلی علی محمد و آلہ و صحابہ اجمعین پڑھنا کوئی غلط نہیں ہے, یہ درود پاک ہے, یہ پڑھنا بھی ٹھیک ہے, لیکن سب سے افضل اور زیادہ ثواب جو ہے اس درود میں ہے جو درود والے نبی نے سکھلایا ہے. ہم درود کس میں پڑھ رہے ہیں؟ حضرت محمد رسول اللہ پہ. تو جب حضور نے فرمایا کہ میرے اوپر درود اس طرح پڑھو تو لازمی بات ہے کہ اس درود کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ اور وہ درود جو آپ نے سکھلایا ہے وہ ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں, یعنی وہ زیادہ افضل اور اولا ہے. اگر آدمی کسی اور سکھے سے پڑھے تو کوئی حرج نہیں, بالکل جائز ہے. اگر ہم نماز جنازہ کی آخری رکعت میں شریک ہوئے تو جب امام سلام پھیرے تو ہم بھی سلام پھیر دیں, نہیں, آپ جلدی سے باقی تکبیریں پوری کر لیں, لیکن باقی تکبیریں اتنی جلدی پوری کریں کہ ایسا نہ ہو